ہیں یونینس کے مجمعے یہاں پہ بہت زیادہ یونین رجسٹرڈ ہو گئے ہیں. ہم نے پہلے بھی معاملہ یہ ٹیک اپ کیا ہوگا انتظامیہ کے ساتھ. انہوں نے رات کو ان کے گھروں پہ حملہ کیا, وہ دوسری یونینس والوں نے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, دیکھیے میں نے دیکھا نہیں ہے, میں نے سنا ہے, میں روڈ پہ ادھر تو چھ یونین ہے جی, کس کس کے میں بتاؤں گا آپ کو. ٹھیک ہے, لیکن وہاں پہ لوکل وہاں پہ وہ ٹھیک ہے, وہ اپنا طارق صاحب ہیں, بابا مراد ہے جو میں نے سنا. نوٹس ہے میر انجم ہری, میر انجم کون ہے؟ پیپل پارٹی کا ایک نمائندہ ہے جو جی ہاں جی ہاں جی ہاں نہ تو محکمے کو پتا ہونا چاہیے یا سیاسی پارٹیاں پتا ہونا چاہیے جی ہاں. سارے نوٹس ہے جی سر, ساڈے سارے 15-20 دن پہلے سر تو ایک منٹ 15-20 دن یعنی کہ 5 دن بلکہ پہلے کہ تھوڑے نا ایڈمنسٹریٹر دے اندر بھی کہا سی کہ تسی کچھ بھی کرا سکتے ہو. میں جی کہ واضح کیا سی نا کہ منوں انہاں کو خطرہ ہے وے کیا وا میں گھر کو نہیں سا, میں گھر جانا وا 12-1 بجے نا, کیونکہ کاغذ یونین دے انے کو سارے نے کام ہی بہت زیادہ کیے سی, انے کو کیتے انے کہ جیہڑا مسئلہ ہی بڑا زیادہ ہو گیا ہے, تو دی وجہ نا پھر ٹائم سارے ساتھی بھائی شہباز نہیں ذاتی کوئی نہیں. کیا لڑائی ہے؟ مین مسئلہ کیا ہے؟ لڑائی ہے کرپشن اور ڈکن دے. کون کرپشن کر رہا ہے؟ پی ایم او کر رہا ہے, نیچے کو افسر کر رہے ہیں, کون کر رہا ہے؟ ان تو کوئی پتہ نہیں پہلا تھا, سارے کر دے نیتے دے سارے دے. اسی ثبوت دے آنگے نا میڈیا سامنے رکھاں گے سارے ثبوت جڑے نے ٹوٹو میڈیا سامنے رکھاں گے کر رہے ہیں. جی ہاں گھر اسی گروپ نے جی ہاں میر انجم جی ہاں. میرے والد نو لگیاں نے, میری والدہ نو لگیاں نے, ایک پتری ہے میرا انہوں لگیاں نے سٹاں. نہیں چھوٹا نہیں جوان ہے ہاسپٹل جی پٹی میں جو نالج میں آئے جی رات کو پتہ چلا ہے. ہم نے پوری نہیں ہم نے فوراً دفتر میں ہم نے میٹنگ بلائی تھی, ایڈمنسٹریٹر صاحب بھی آئے, ڈی سی صاحب بھی دفتر میں نہیں دفتر میں نہیں ہم باہر میں ہیں نہیں دیکھو نا وہ یہ باہر ہوا ہے دفتر میں نہیں معاملہ ہوا. ٹھیک ہے یہ ادھر محلے میں ہوا ہے, رات کو 10 بجے ہوا ہے جو سچویشن بنی ہے ہنگامی. ہم نے ڈی سی صاحب کو جو بھی ہے لیکن دفتر کے ٹائم میں تو نہیں ہوا, آفس ٹائم میں نہیں ہوا. رات کو 10 بجے جیسے ہمیں ابھی آ کے پتہ چلا ہے کہ صبح سے ہڑتال ہے جی جی آئی ہے, گاڑیاں پورے شہر میں کچرا کھلا ہوا ہے سارا کھلا ہوا ہے جی. نہیں جی ہم نے تو یہ دیکھنا آپ سے زبردستی تو نہیں ان کے ساتھ کر سکتے, اگر ان کے ساتھ زیادتی ہے تو ان کا حق ہے کہ اس کے خلاف احتجاج کرنا, یہ اپنا رائٹ استعمال کر رہے ہیں. تو ہمارے ہم نے تو بیسیکلی یہ ٹی ایم اے کے ساتھ ان کا ایشو نہیں ہے, انتظامیہ کے ساتھ ہے, پولیس ہاں پولیس جو ہے ہاں وہ جو پولیس والے بیٹھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے یہ تو وہ تقریباً 40 کے قریب ہیں اس میں,
اس میں میر انجم پکڑا گیا ہے اور دلاور اور کیا اس کا نام ہے وہ پکڑا گیا ہے, مینول مسیح پکڑا گیا ہے, مزید پکڑ رہے ہیں, پولیس ریڈ کر رہی ہے, کیس رجسٹر کیا گیا ہے, رات کا کیس رجسٹر کیا ہے, ابھی وہ ان کے والدہ صاحب ہیں, ان کا رزلٹ بھی لینا ہے لیڈی ڈاکٹر سے, ہم اپنی تفتیش جو ہے وہ مکمل اللہ کے فضل سے کر رہے ہیں. کیا ہے اتنے تھانے بیٹھے نے, اتنے جناب نو فون آیا, انہوں نے کہا جی جی راضی نامہ نہیں انہوں نے کرا تھا, مجھے پتا نہیں کون صاحب نے, وہ انہوں نے کہا جی راضی نامہ تھی کرتے ہو, کھلے عام کہہ سڑیا کہ راضی نامہ کر دو, اتو جی زخمی نے اتو کار پھر حملا ہو گیا ساڈے, یعنی کہ انہوں نے بیٹھے آیا پھر انہوں نے پولیس کی موجودگی بھی دوسرے گلی کے پھیرے دو گلیاں چھڑ گئے, میرے دوست لے کے گئے, میرے ساتھی میرے کاروائی بھی کی ہے, اگر کوئی فون آتا ہے کہتا ہے راضی نامے کا, وہ تو سارے لوگوں کا حق ہے, وہ کہتے رہتے ہیں, ہم نے تو نہیں نا کہا ان کو راضی ہوں یا نہ ہوں, یہ تو ان کی مرضی ہے, ایک برادری ہے, یہ پولیس ٹیک اپ کر لی ہے جو رولز کے تحت ہے, ٹی ایم اے تو ایکشن نہیں لے سکتی نا, یہ تو لینا ہے پولیس نے, تو ٹی ایم اے نے اپنے لیول پہ لکھ کے پولیس کو دے دی ہے پوری صورتحال جو ان کے سامنے رکھ دی ہے, اب وہ جو لیگل ایکشن بنتا ہے یہ انہوں نے لینا ہے, ٹھیک ہے, وہ لیں ہم ان کے ساتھ, لینا کیونکہ اگے بھی میرے تین چار کیس پہ سن اسی طرح ہی, یعنی کہ کوئی بندہ نہیں پھڑتا, کوئی کچھ نہیں, سن 2009 تو لے کے 8 ہوتے کدی ساحر رسول دا کدی دہشت گردی دا کدی این جی قتل دیا دھمکیاں, پھر اگلے دن کل ایک پولیس نو بھیج کے ختم ہو گیا, ختم ہو گیا, یہ ہائر اتھارٹیز کا ڈیسیژن ہے, جو بھی کرتے ہیں ہم بھی جلدی سے دیکھتے ہیں, ٹھیک دیکھ لیں جو بھی بن سکتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ان کے لیے ہم کرتے ہیں, پہلے ہم یہ ان کے ساتھ بھی ہمارا اس کو کرتے ہیں, یہ سامنا رہا ہے بسم اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے میں تو یہ ساری پوزیشن آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ معاملہ اصل میں ہے کیا, یہ بگڑا کس طرح اور یہ اب کس طرف جا رہا ہے. دراصل یہاں پہلے ایک یونین تھی اور اس کا نام تھا متحدہ سینیٹیشن اینڈ امپلائیز یونین, جس کے صدر بابا مراد مسیح گل تھے, جی ہاں ان کے والد صاحب طارق گل, اور اس کا این ایل ایف کے ساتھ علاقہ تھا, اور باقی 15-20 سال سے پہلے ایک یونین رجسٹرڈ تھی, اس کا کوئی گوشوارہ نہیں, کوئی عہدے دار کا پتہ نہیں کسی کو, وہ یکا یک اس میں نا, جب یہ یونین طارق آیا, طارق ایک اچھا پوٹینشن والا اور بڑا اچھی کارکردگی کرنے والا نوجوان تھا, اس نے کام کیا ہے, کام کے نتیجے میں جو ورکروں کے درمیان اور تمام ادارے کے درمیان اعتماد بحال ہوا ہے نا, اس کے نتیجے میں بیرونی ہاتھوں نے بھی اس میں مداخلت کرنا شروع کر دی, کچھ سیاسی عناصر ہیں, کچھ مفاداتی عناصر ہیں, وہ
ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਸਿਆਸਤ ਬਦਲਦੀ ਹੈ ਤਿਉਂ ਤਿਉਂ ਚਿਹਰੇ ਵੀ ਔਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਹੀ ਮਫਾਦਾਤ ਵੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਅਭੀ ਇਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਵੀ ਯੂਨੀਅਨ ਆਈ ਹੈ ਵੋ ਤਕਰੀਬਨ ਉਨਕਾ ਸਟਰਕਚਰ ਜੋ ਏਕ ਮੇਂ ਲੇਬਰ ਕੀ ਬੇਸ ਪੇ ਥਾ, ਵੋ ਯੂਨੀਅਨ ਗੁਜਰਾਤ ਭਰ ਕੇ ਗੁੰਡੋਂ ਕੋ ਇਕੱਠਾ ਕੀਆ।